अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। और नाज़रीन, हम प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे जब अपने ख़ित्ते में और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में हम अमन व अमान की बात करते हैं, जो सिक्योरिटी के मसाइल हैं उनको हल करने की बात करते हैं, तो इस वक्त जो सबसे सामने सर फहरिस्त जो चीज़ें हमें नज़र आती हैं और जो ममालिक इसमें किरदार अदा कर सकते हैं, जहाँ से जिनके लिए इस वक्त कंसर्न्स भी मौजूद हैं, अफ़गानिस्तान उनमें से एक मुल्क है। और अफ़गानिस्तान के साथ जो सारी सूरत हाल, पाकिस्तान हमेशा से वहाँ पे अमन व अमान का ख़्वाह भी रहा है और उनकी मदद भी करता रहा है। इवन के यूएन में भी पाकिस्तान का स्टैंस हमेशा से यही रहा है और इसको फिर एक मरतबा दोहराया गया है कि अफ़गानिस्तान को ना छोड़ा जाए, उनकी मौजूदा जो हुकूमत है उसके साथ ताल्लुकात रखे जाएँ, क्योंकि अगर वहाँ पर अफरा तफरी होगी, अनरेस्ट होगा, तो फिर पूरा ख़ित्ता इससे मुतासिर हो सकता है और यकीनन इसका मुतहम्मिल जो है कोई भी मुल्क नहीं हो सकता। इसलिए उनके साथ जिस कदर रवाबित हम इस वक्त रख सकते हैं, अगर उनकी फ़ंडिंग की बात करें, ख़वातीन के हवाले से, ओवरऑल जो बैंकिंग सिस्टम के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, हेल्थ सेक्टर में जहाँ जहाँ इन्वेस्टमेंट की जा सकती है वहाँ ज़रूर करनी चाहिए। लेकिन इसके साथ पाकिस्तान इस वक्त बहुत संजीदा है इस मामले पर कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन जिस तरह से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है वो नहीं होनी चाहिए। इस हवाले से सेक्रेटरी सतह के जो मुज़ाकरात हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं और पाकिस्तान ने जो दहशतगर्दाना हमले पाकिस्तान में हो रहे हैं अफ़गानिस्तान की जानिब से, उन पर अपना ज़बरदस्त किस्म का एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया है। और पाकिस्तान का ये कहना है कि TTP BLA जो गठजोड़ है ये पाकिस्तान में शिद्दत पसंदी को और दहशतगर्दी को मज़ीद जो है वो हवा दे रहा है और इससे दहशतगर्दी बढ़ रही है। बहरहाल पाक अफ़गान मुज़ाकरात का जो पहला दौर मुकम्मल हुआ है उसमें पाकिस्तान की तरफ से जो आप शराइत कह सकते हैं सामने आई हैं, ये जो बात की गई है, अपने कंसर्न्स रखे गए हैं, उसमें ये कहा गया है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। इस मौके पर जो गुफ्तगू हुई है, जो इस वक्त हमें चीज़ें नज़र आ रही हैं, एक मस्बत पेशरफ्त के तौर पर इसे लिया जा सकता है। इसे मैं चाहूँगी कि हम प्रोग्राम में डिस्कस करें। मेरे साथ जो पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका मैं इंट्रोडक्शन आपसे करती हूँ। रशीद साफ़ी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, शनीला बार साहिबा और हमायूं खान साहब पैनल का हिस्सा है। साफ़ी साहब, मैं ये चाहूँगी कि ज़रा थोड़ा सा इसकी डिटेल्स से भी आप हमें आगाह करें कि ये जो सेक्रेटरी लेवल के मुज़ाकरात हुए हैं और पाक अफ़गान, इसको आप किस तरह से देख रहे हैं और इसमें जो चीज़ें डिस्कस हुई हैं ये क्या शराइत इसको समझा जाए पाकिस्तान के सामने, पाकिस्तान की तरफ से जो रखी गई हैं, या वो सिर्फ हमारे कंसर्न्स है और इस पर किस हद तक अमल दरामद हो सकता है? शुक्रिया नाहिद। ये एक तसलसल है जो अप्रैल में वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब की दौरे काबुल के बाद एक सिलसिला जो शुरू हुआ था और हमने देखा था कि कुछ मुद्दत पहले, अप्रैल से पहले, पाकिस्तान और तालिबान हुकूमत के बीच में सफारती जमूद पैदा हुआ था। लेकिन पाकिस्तान ने बड़े दिल का मुज़ाहरा करते हुए नायब वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा बज़ाते ख़ुद गए और वहाँ पर अफ़गान क़यादत से उनकी मुलाकातें हुई और इसके बाद जो दूसरा बड़ा इक़दाम हुआ वो बीजिंग में ट्राइलेटरल मीटिंग के दौरान हुआ, जब आमिर खान मुत्तकी और पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब चीनी वज़ीर ख़ारजा की मेज़बानी में बातचीत पे आमादा हुए और फिर आपने देखा कि हमने सफ़ीर का दर्जा दोनों ममालिक ने बढ़ाया और अब ये जो एडिशनल सेक्रेटरी के लेवल पे जो बातचीत का सिलसिला स्टार्ट हुआ है, तो दरअसल टेक्निकल बातचीत है, सफारतकारी का आगाज़ हो चुका है। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान का स्टेटस सफारती तौर पे बढ़ा दिया है और अफ़गानिस्तान ने जवाबन पाकिस्तान का स्टेटस बढ़ा दिया है, लेकिन मसाइल अब भी मौजूद है और पाकिस्तान की जानिब से मसाइल की कोई लंबी फहरिस्त नहीं है। एक ही मसला है दरअंदाजी और बदअमनी का, जो बुनियादी मसला है। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान से इस वक्त और कुछ नहीं चाहता, सिर्फ यही चाहता है कि वो अपनी सरज़मीन को दोहा एग्रीमेंट और पाकिस्तान के साथ एक बिरादराना ताल्लुक़ के तनाजुर में अपनी सरज़मीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने से रोका। अभी तक बज़ाते ख़ुद हमारी भी बातें होती रही है और जो कुछ हम सफारती हल्क़ों से सुनते रहे, तालिबान इस बात पर आमादा ही नहीं थे कि TTP, ISKP, BLA, ETIM उनकी सरज़मीन को इस्तेमाल करते
ہوئے پاکستان میں دراندازی اور بدامنی پھیلا رہے ہیں، لیکن یہ پہلی دفعہ ہم نے یہ بریک تھرو دیکھا ہے کہ پاکستان نے حقائق طالبان کے سامنے رکھ کے، دنیا کے سامنے رکھ کے، اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پہ سامنے رکھ کے، تو اب جا کے طالبان نے جزوی طور پر یہ بات تسلیم کی ہے کہ ٹی ٹی پی اور آئی ایس کے پی جو ہے نہ صرف افغانستان بلکہ باقی ملکوں کے لیے بھی خطرہ ہے۔ یہی سے نقطہ آغاز ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ طالبان نے جب یہ مسئلہ جزوی طور پہ بھی اگر تسلیم کر لیا تو یہاں سے مسائل حل ہونے کا آغاز ہوگا۔ اگر افغانستان دراندازی روکنے میں ناکام رہے گا اور پاکستان کے امن و امان کے حوالے سے جو مسائل ہے اس کو ترجیح نہیں دے گا تو پھر یہ تمام سفارتی سرگرمیاں میری نظر میں زیادہ مؤثر ثابت نہیں ہو پائیں گی۔ ٹھیک ہے، اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایڈیشنل سیکرٹری لیول کے جو اس وقت مذاکرات پہلا دور اس کا مکمل ہوا ہے، کیا اس کو یہ سمجھا جائے کہ یہ ایک بڑی مثبت پیش رفت ہوگی اور یہ تمام تر چیزیں جو اس میں ڈسکشن ہو رہی ہے یہ قابل عمل بھی ہیں، جس طرح سے صافی صاحب نے کہا کہ جزوی طور پر جو تسلیم کر لیا گیا ہے افغان عبوری حکومت کی جانب سے، یہ بھی ایک بڑی کامیابی ہے؟ شکریہ ناہید۔ دیکھیے، جب کوئی اعلیٰ سطح کے مذاکرات ہوتے ہیں اور اس کا فالو اپ نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بات کوئی رسم کے طور پہ ہوئی اور گزر گئی۔ ٹھیک ہے، لیکن یہ جس لیول پہ، یہ تو نچلی سطح پہ آ گئے نا، اس سطح پہ جا کے جب بات چیت ہوتی تو اس کا مطلب یہ کہ میکنزم بن گیا، فالو اپ ہو رہا ہے، اور اب آپ امپلیمنٹیشن کی فیز پہ جا رہے ہیں۔ اور یہ امپلیمنٹیشن کی فیز پہ یہ کیسے گئے، اس کے پیچھے کیا کہانی ہے؟ دیکھیے، جو پاکستان پر جارحیت کی انڈیا نے اور اس کے بعد پاکستان نے اس کو بھی فٹنگ جواب دیا اور اس کو اپنی اوقات یاد دلا دی، تو اس کے بعد، اور ابھی ایران والا معاملہ بھی، تو اس پہ خطے کے بالکل حقائق بدل گئے۔ اور اسی کے بعد پھر سہ افریقی مذاکرات بیجنگ میں ہوئے، جس کی تفصیل ابھی بیان کی صافی صاحب نے۔ اس میں کیا چیزیں طے پائی؟ اس میں دو ہی چیزیں طے پائیں کہ اس خطے میں آپ نے استحکام لانا ہے اور ترقی لے کے آنی ہے، اور یہ استحکام اور ترقی دو طرح سے ممکن ہے، بغیر دہشت گردی کا خاتمہ اور تعاون۔ یہ دو چیزیں ہیں جو آپ دہشت گردی کو ختم کر کے اس خطے میں استحکام کی ضامن بن سکتی ہیں۔ تو دراصل یہ جو ابھی صافی صاحب نے کہا نا کہ بات یہ ہے کہ پہلی بار جو بریک تھرو ہوا ہے، پہلی بار تسلیم کیا ہے افغان عبوری حکومت نے کہ ٹی ٹی پی مسئلہ ہے، نہ صرف ہمارے اس خطے کے لیے مسئلہ ہے بلکہ ارد گرد کے ممالک کے لیے بھی مسئلہ ہے۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ وہ جو مذاکرات بیجنگ میں ہوئے تھے ان کا فالو اپ یہاں تک آ گیا ہے، اور نہ صرف یہاں تک آیا ہے بلکہ اگلی بات یہ ہے کہ آپ افغانستان کا ہاتھ پکڑ کر اس کو مین سٹریم میں لانا چاہتے ہیں، بالکل، تاکہ وہ ٹیررزم کی گندگی اور دلدل سے بھی جان چھڑائے، اور اس کے بعد اپنے عوام کو، اپنی ریاست کو مستحکم کرے، عوام کی خوشحالی میں اضافہ کرے۔ اور یہ کیسے ممکن ہے؟ خطے کے جو ممالک ہیں، اور پاکستان تو ایک برادر ملک ہے، ان کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر اور ان مسائل کا کلا کما کر کے جن کی وجہ سے یہ خطہ غیر مستحکم ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا، یہ جو پاکستان کی اسٹریٹجی ہے شنیلا، میں یہ چاہوں گی کہ اس پر ہم بات کریں۔ ایک طرف ہم نے یو این میں یہ چیزیں باور کرائی ہیں، ہم نے ثبوت بھی دیے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی، وی ایل اے، مجید بریگیڈ جو ہیں، یہ اس قسم کے دہشت گرد جو ہیں، ان کے درمیان گٹھ چھوڑ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے، اور افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے پاکستان کے خلاف۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان کو چھوڑا نہ جائے، اس کو تنہا نہ چھوڑا جائے۔ اس سے آبویسلی خطے میں مزید امن و امان کے مسائل پیدا ہوں گے۔ ہمیں یہ چاہیے کہ ان کے ساتھ مل کر آگے بڑھیں، جو ان کے مسائل ہیں اس کو حل کرنے کے لیے ان کی مدد کریں۔ تو یہ اس اسٹریٹجی کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ پاکستان جو ہے نا شروع دن سے یہ چیز افغانستان کی بری حکومت کو ریلائز کرانے کی کوشش کر رہے تھے، اور دنیا کو بھی ریلائز کرانے کی کوشش کر رہے تھے کہ ایک دم سے جو امریکی فوجوں کا انخلا ہو گیا اور بالکل ابینڈن کر دیا گیا افغانستان کو، اور اس کے ساتھ کوئی مدد نہیں کی گئی کہ وہ داعش، خراسان، ازبک، چچک جو دہشت گرد ہیں ان کا مقابلہ کر سکے، جس کی وجہ سے وہ مضبوط ہوتے گئے۔ اور چونکہ وہاں پہ ایسے لوکل لوگ بھی تھے جن کے نظریات ان کے ساتھ ملتے تھے، وہ بھی ان کے ساتھ ملتے گئے،
तो अफगानिस्तान की बुरी हुकूमत के लिए भी प्रॉब्लम होती गई और वो दहशतगर्दी जो थी वो उनकी सरजमीन से होती गई और पाकिस्तान उससे से मुतासिर होता गया। तो पहले दिन से ये बात की जा रही थी कि आपको अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ मिलना के काम करना होगा, उनको माली वसाइल फराम करने होंगे, उनको जदीद टेक्नोलॉजी देनी होगी जिनकी उनके पास कमी है, उनके पास वसाइल की कमी है। अब जो हथियार वहां पे छोड़ दिए गए थे वो भी दहशतगर्दों के हाथों में लग गए हैं, वो अब अफगान बुरी हुकूमत से ज्यादा ताकतवर हो गए क्योंकि उनके पास ज्यादा ताकतवर जो है हथियार आ चुके हुए हैं। तो ये पहले दिन से ये चीजें जो थी ना पाकिस्तान की स्ट्रेटजी के अंदर शामिल थी कि हमने अफगानिस्तान की हुकूमत को ये बात समझानी है कि आप ही हैं जो इनको रोक सकते हैं। पहली बात है कि अफगानिस्तान की हुकूमत को चाहिए ये था कि अपने बॉर्डर्स को स्ट्रॉन्ग करते, वहां पे जो थे इंटेलिजेंस का निजाम ज्यादा मौसर करते, जो पाकिस्तान के साथ था, जो ईरान के साथ था, जो वस्ती एशिया के साथ था, ये उनकी कमजोरी थी। फिर उनका अपना जो मुल्क था वो अंदरूनी तौर पर भी इंतशार का शिकार था, वो उसकी तरफ ज्यादा उन्होंने तवज्जो मरकूज कर दी बजाय इसके कि वो दहशतगर्दों की तरफ जाते। फिर वहां पे जो इंतहा पसंद नजरियात जो परवान चढ़ रहे थे उनके ऊपर भी उन्होंने कंट्रोल नहीं किया कि मदरसों में क्या तालीम दी जा रही है। फिर गुर्बत हो रही थी, बेरोजगारी होती थी, सारी चीजें जो थी ना वो बढ़ती जा रही थी और इसमें दुनिया का भी किरदार को जो है हमें सामने रखना चाहिए कि उन्होंने उस तरह से नहीं अदा किया जो करना चाहिए था। तो इस वजह से अफगानिस्तान जो थे उसमें दहशतगर्द कमजोर होते गए। वो बार बार ये चीज तो वे रियलाइज करते थे, जब पाकिस्तान के साथ मीटिंग होती थी वो ये चीज मानते थे कि जी हाँ दहशतगर्दी नहीं होनी चाहिए, हम अपनी सरजमीन को जो इस्तेमाल नहीं होने देंगे, लेकिन अमली तौर पर कुछ नहीं हो रहा था। तो अब अगर अच्छी बात है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, पाकिस्तान हुकूमत तो पहले दिन से इनको इंगेज करी है, चाइना करना चाह रहा है, रूस अब रिकग्नाइज कर बैठा है, तो अब उनको चाहिए ये कि इन हुकूमतों के साथ मिलके ताउन करें, इंटेलिजेंस शेयरिंग का मजबूत निज़ाम वहाँ पे कायम किया जाए जिसके ज़रिए जो दहशतगर्द को ठिकाने हैं उनको तबाह किया जाए, दहशतगर्दी को रोका जाए। क्योंकि अगर अफगानिस्तान में डिस्टेबलाइजेशन रहेगी, अगर अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्द मजबूत होते जाएंगे, तो बुरी हुकूमत से ज्यादा मजबूत हो जाएंगे, तो पूरा खित्ता जो है मुतासिर होगा। तो बेहतर यही है कि आप उस हुकूमत को मजबूत करें ताकि वो दहशतगर्दी पे काबू पाए और ये खित्ता जो है वो स्ट्रॉन्ग हो, वरना वहीं पे प्रॉक्सी वॉर जारी रहेंगी जो पूरे खित्ते को मुतासिर करेंगी, जिसमें वेस्ट एशिया भी आएगा और पाकिस्तान भी उसके अंदर तो मुतासिर हो ही रहा है। ठीक है। अच्छा हमायूं साहब, इन मुज़ाकरात के दौरान जो बात हुई है सिक्योरिटी के मसाइल हैं, ऑब्वियसली हमारे लिए सबसे बड़ा कंसर्न जो है इस वक्त ये है, उसके हवाले से बात हुई, तिजारत के हवाले से बात हुई है, ट्रांजिट ताउन के हवाले से कनेक्टिविटी पर गुफ्तगू हुई है। इन चीज़ों को आप किस तरह से देख रहे हैं कि हम उन्हें मुसलसल इंगेज करना चाह रहे हैं? जी बिल्कुल, मेरा ख्याल है बड़ी अहमियत का हामिल ये जो कल गुफ्तगू ख़त्म हुई है, इस्लामाबाद में हुई है बाय द वे, और उसमें जो है उनके जो फर्स्ट डिप्टी डीजी थे पॉलिटिकल डिवीज़न के, वो और हमारे एडिशनल सेक्रेटरी की जो गुफ्तगू थी, ये अब जिस तरह भी रशीद साहब ने कहा, ये वो उन सीरीज़ का तसलसल है जो 19 अप्रैल को डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर जब अफगानिस्तान गए और वहाँ पे बहुत सारी चीज़ों के ऊपर गुफ्तगू हुई। तो अब हमने जॉइंट कोऑपरेशन कोऑर्डिनेशन JCC है उसको रिवाइव कर दिया, हमने जो है ना चार्ज DFS से एम्बेसडर्स का कर दिया। अभी आपको शनीर ने बताया कि रूस ने जो है ना एक बहुत बड़ा स्टेप लिया और अफगानिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत है, ये जो सेटअप है जिसको फैक्टो सेटअप हम कहते हैं, उसको रिकग्नाइज किया। अब इसमें पाकिस्तान का रोल बड़ा अहमियत का हामिल है कि हम इस खित्ते में तजारत को फ़रोग देने की कोशिशें कर रहे थे, कनेक्टिविटी के ऊपर बात कर रहे थे और दहशतगर्दी का। तो ये जो एडिशनल सेक्रेटरी लेवल के ऊपर गुफ्तगू हुई, इसका जो एक सबसे बड़ा जो हाईलाइट थी वो ये थी कि दोनों मुल्कों ने एग्री किया कि दहशतगर्दी एक बहुत बड़ा मामला है। हमने SCO के ऊपर भी यही बात की, हमने ECO के ऊपर भी मुख्तलिफ समिट पे बात की, हमने जो ट्रायलैटरल बीजिंग में हुआ उसमें भी ये बात की। तो ये एक बड़ी अहमियत का है। उसके अलावा हमने जो है ना उज़्बेक, अफगानिस्तान, पाकिस्तान रेलवे के ऊपर बात की, ट्रांजिट ट्रेड के ऊपर बात की, जो 19 अप्रैल को डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर की जो विजिट के ऊपर जो 4-5 चीज़ें तय हुई थी उसके ऊपर प्रोग्रेस हुई। जो 10% जो है प्रोसेसिंग फी थी उसको रिमूव करने की बात की, स्कैनिंग और उसका जो वो टाइम था उसको हमने कम करने की, इंश्योरेंस गारंटीज के ऊपर बात की। तो मेरा ख्याल है ये जो पाकिस्तान की जो सफारतकारी के ऊपर अपने सबसे करीबी हमसाया ममालिक, जिसमें अफगानिस्तान है, जिसमें ईरान है, जिसमें चीन है, जिसमें बाकी खित्ते के ममालिक हैं, उनके साथ इस चीज़ के ऊपर एम्फसाइज करना कि हम गुफ्तगू के ज़रिए मामलात को हल करना चाहते हैं। 5 लाख के करीब हमने वीज़ाज़ जो हैं स्टूडेंट्स, मेडिकल और उसके ऊपर जो है उसके ऊपर बात की और बताया कि आइंदा मैकेनिज्म कैसा होगा। ये 2024 से लेकर 2025 की मैं आपको बात बता रहा हूँ। तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जो अपने अफ़गान जो हमसाया भाई बहन और हमारे जो दोस्त हैं उनको फैसिलिटेट करने के लिए हमने 3 साल पहले जो कोशिशें की थी
یہ اسی کا ایک تسلسل ہے کہ ہم اس کو جاری رکھنا چاہتے ہیں. اور اگر افغانستان کی حکومت کی طرف سے یہ ایگری کیا گیا کہ دہشت گردی ایک بہت بڑا ناسور ہے اور اس کو جب تک دونوں مل کے کوشش نہیں کریں گے وہ ختم نہیں ہوگا, میرا خیال ہے یہ بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے. ٹھیک ہے, اور بالکل اس میں پاکستان کی اسٹریٹجی بہت واضح نظر آ رہی ہے. ہم انگیج بھی کرنا چاہ رہے ہیں, ہمارے جو مسائل ہیں ان کو بھی حل کرنا چاہ رہے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ دہشت گردی پاکستان سے ختم ہو جائے, ثبوت بھی ہم پیش کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان کو اکیلا مت چھوڑا جائے اور وہاں بھی جو کام ہے بہتری کی طرف جانے چاہیے تاکہ خطے کا امن و امان متاثر نہ ہو. ابھی مجھے ایک بریک لینا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, کچھ اور بڑے اہم موضوعات ہیں اس پہ بات کریں گے. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور اس وقت ہم بات کریں گے اسرائیل فلسطین کے حوالے سے. دوحہ میں اسرائیل حماس مذاکرات کا تیسرا دور جاری ہے, اور یہ سب ہم جانتے ہیں کہ اسرائیل اور حماس کے درمیان مذاکرات کا جو تیسرا دور جاری ہے اس میں قطر اور مصر جو ہیں وہ ثالث کا کردار ادا کر رہے ہیں. لیکن مشرق وسطیٰ کے جو مسائل ہیں وہ اس میں امریکہ کی شمولیت کے بغیر حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے ہیں. گراؤنڈ ریالٹی اس وقت ہمیں یہ سمجھ میں آتی ہے کہ جب تک امریکہ اس میں شامل نہیں ہوگا تو ان مسائل کو حل نہیں کیا جا سکتا. تو اب اسی حوالے سے خبر یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اس میں بات چیت میں باضابطہ شمولیت جو ہے اختیار کر رہا ہے. یہ ایک امید کی کرن ہے. اس حوالے سے کہا جا سکتا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ پوری دنیا میں امن ہو. ایران کے حوالے سے ہم نے دیکھا جو انہوں نے کردار ادا کیا, ایران, اسرائیل, پاکستان, بھارت کی جنگ کے حوالے سے اگر بات کریں تو وہاں پر ہمیں یہ نظر آیا کہ وہ پیس کی طرف جانا چاہتے ہیں اور دنیا کو بھی اس کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں. بہرحال اب اس کا امپیکٹ کیا ہوگا اور کیا نتائج ہوں گے اس پہ بات کریں گے. لیکن ہمیں اسرائیل کی طرف سے پھر ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ وہ ایک نئی چال چل رہے ہیں, اور ایک طرف تو وہ مذاکرات کر رہے ہیں لیکن دوسری طرف جو اسرائیل غزہ کے 75% علاقے کو خالی کرنے پر اس وقت راضی نظر نہیں آتا ہے. وہ ایک مشروط آمادگی انہوں نے ظاہر کی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس علاقے کو خالی کرنے سے گریزاں ہیں, آپ نہیں کرنا چاہتے, تو پھر معاملہ کس طرح سے حل ہوگا اس پر ہم گفتگو کریں گے. صافی صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ان مذاکرات کو آپ کیسے ہیں, امریکہ کی اس میں شمولیت جو ہے اس کا کیا امپیکٹ ہے, اور اسرائیل جو ہے اس وقت ہمیں ایک نئی چال چلتا ہوا جو نظر آ رہا ہے, تو اس طرح سے حماس کیا رضامند ہو جائے گا ان شرائط پر؟ حماس تو پہلے بھی ناہید مذاکرات کے لیے آمادہ تھا. کئی ممالک کے ذریعے انہوں نے بات چیت کرنے کی کوشش کی, ترکی کے ذریعے, قطر کے ذریعے, ایجپٹ کے ذریعے اور مڈل ایسٹرن باقی کنٹریز کے ذریعے, لیکن جواب اسرائیل کے جانب سے ہمیشہ کورا ہی ملا ہے. اور اسرائیل جو ہے ایگریشن پہ آمادہ ملک ہمیں نظر آیا ہے گزشتہ 1 سال 2 سال سے. اب چونکہ اسرائیلی صدر بنجامن نیتن یاہو نے وائٹ ہاؤس میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے ملاقات کی ہے, ان کو عشائیہ پہ بلایا تھا امریکی صدر نے, اور اس کے بعد میڈیا کے سامنے ڈونلڈ ٹرمپ نے کافی باتیں بھی کی ہے, اور اس میں یہ بھی ان کا دعویٰ تھا کہ وہ پیس میکر ہے ورلڈ میں. اور انہوں نے جس طرح پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں سیز فائر کروایا, پھر اسرائیل اور ایران کے بیچ میں جو جنگ بندی کروائی, اسی طرح وہ حماس اور اسرائیل کے بیچ میں جاری تنازع کو بھی ختم کرنا چاہتے ہیں. یہاں تک تو بات درست ہے, لیکن آپ کے سوال کا جو دوسرا نقطہ ہے وہ اہم ہے. اسرائیلی صدر بنجامن نیتن یاہو کے سر پہ جنونیت سوار ہے اب بھی. وہ نہیں چاہیں گے کہ وہ حماس کے ساتھ یا الفتح کے ساتھ یا جو باقی وہاں کی تنظیمیں ہیں, جو جہادی تنظیمیں ہیں, جو فلسطین کی سرزمین کی حفاظت کے لیے کمر بستہ تنظیمیں ہیں, ان سے وہ کوئی نتیجہ خیز مذاکرات سرے سے کرنا ہی نہیں چاہتے. ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے تو خاموش رہیں, لیکن جو آپ کا یہ جو نقطہ اور یہ جو خبر جس کی آپ نے نشاندہی کی کہ 75% غزہ کے مقبوضہ علاقے اسرائیل خالی کرنے سے گریزاں ہے, تو اس کے ہوتے ہوئے اگر یہی فیصلہ اسرائیل کا رہتا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ مذاکرات کوئی نتیجہ خیز ثابت ہو. امریکہ کی شمولیت سے دونوں فریقین پہ پریشر تو بڑھے گا. اگر سعودی عرب اس میں شامل ہو جائے اور قطر کے ساتھ ساتھ ترکی تو آلریڈی اس پروسیس کا حصہ ہے, تو میری نظر میں پھر کچھ نہ کچھ بات بن سکتی ہے. اور یہاں پہ ایک بڑا فریق ہم بھول رہے ہیں کہ ایران کی شمولیت کے بغیر جو ہے مڈل ایسٹ
ایسٹ کا جو معاملہ ہے وہ اتنی آسانی سے حل نہیں ہوگا، لیکن دعا تو یہی ہے کہ مظلوم فلسطینیوں کو کسی جانب سے ریلیف ملے، ان پہ ظلم ستم بند ہو، چاہے اس میں امریکہ کردار ادا کرے، چاہے ایران کرے، چاہے سعودی عرب کرے، چاہے پاکستان کرے، لیکن وہاں پہ مزید خون بہنا جو ہے وہ بند ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اچھا ڈاکٹر صاحب، اس وقت امریکہ کی جو شمولیت ہے اسے کس طرح سے دیکھا جائے گا؟ یہ کیا میسیج جاتا ہے؟ کیا اس سے اعتماد سازی جو ہے اس کا امکان بڑھ جائے گا ان مذاکرات میں؟ دیکھیے ہونا تو یہی چاہیے کہ جس طرح سے وہ انٹرنیشنل پیس میکر کے طور پہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ آ رہے ہیں اور آنا چاہتے ہیں تو اس کا یہ امپیکٹ آنا چاہیے، لیکن اس وقت جو بات چیت ہے مشرق وسطیٰ میں وہ بڑی عجیب و غریب صورتحال ہے۔ اس وقت فلسطین ایک انسانی المیے میں تبدیل ہو چکا ہے۔ جس قسم کے مناظر ہم بچوں کے، حاملہ ماؤں کے، بزرگوں کے، لوگوں کے دیکھ رہے ہیں، جس طرح سے نوزائیدہ بچوں کو دیکھ رہے ہیں، کیا ان کی حالت ہو گئی ہے، ہڈیوں کا ایک ڈھانچہ رہ گئے ہیں۔ تو وہ جیسے آپ دیکھتے تھے نا کہ افریقہ میں جس زمانے میں وہ ہوا تھا قحط، اور جس قسم کی تصاویر آتی تھی اس قسم کی تصاویر آ رہی ہیں، انسان دیکھ نہیں سکتا، اتنی تکلیف دہ صورتحال ہے۔ ٹھیک ہے، اس صورتحال کو اسرائیل مجبوری بنانا چاہتا ہے فلسطینیوں کی اور حماس کی، اور ان کو بلیک میل کر کے اپنی مرضی کا ایک ایسا معاہدہ چاہتا ہے جس کے تحت وہ ایک یعنی بہت ہی پسے ہوئے اور دبے ہوئے طبقے کے طور پہ وہ ہو، اور اسی وجہ سے اس کے لیے وہ اس کے ٹائم بھی طے کرنا چاہ رہا ہے جی 60 دن کی جنگ بندی ہوگی اور اتنے دن کی جنگ بندی ہوگی۔ دیکھیے اس طرح سے مشرق وسطیٰ میں امن نہیں ہوگا۔ یہ بات درست ہے کہ باقی تمام جو فریق ہیں وہ بھی ہونے چاہیے، لیکن آپ کسی فریق کو سانس لینے کی بھی اس کو نہ دیں اجازت اور کہیں کہ اس کی بنیاد پہ امن قائم ہو جائے، یہ نہیں ہو سکتا۔ وہ تھا نا بڑا معروف ہماری فلم کا فلسطین کے سلسلے میں گانا تھا، ریاض تھے نا کہ جنگ رہے اور امن بھی ہو، کشمیر پہ تھا جی وہ کشمیر کا، تم ہی کہو کہ یہ ممکن ہے۔ تو یہ اس طرح سے آپ لوگوں کو مار رہے ہوں، قتل کر رہے ہوں، اور آپ ان کا علامتی اظہار بھی فلسطین کی طاقت کا، ریاست کا علامتی اظہار بھی پسند نہ کریں، تو اس طرح سے امن نہیں ہو سکتا۔ تو اس میں صدر ٹرمپ نے کردار ادا کرنا ہے عالمی امن کو یقینی بنانے کے لیے، ایسی صورت میں ہی کوئی صورت بن پائے گی۔ ٹھیک ہے، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے امریکہ جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ 60 روز کی جو ہے وہ جنگ بندی ہو جائے، سیز فائر ہو جائے، یہ معاہدہ جو ہے اس کے لیے کوششیں تیز اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہیں، کی جا رہی ہے۔ یرغمالیوں کی رہائی بھی متوقع ہے اگر یہ مذاکرات اسی طرح سے آگے بڑھتے ہیں۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے شنیلا، یہ چیزیں اب جس طرح سے ازیوم کیا جا رہا ہے ان مذاکرات سے جو توقعات ہیں یہ اسی طرح سے آگے بڑھ پائیں گی؟ ناہید، بات یہ ہے کہ اس میں دو فریقین جو شامل ہوتے ہیں تو دونوں کو تھوڑی لچک دکھانی پڑتی۔ اس وقت ہمیں جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے لچک نہیں دکھا رہا، وہ مشروط چیزوں کی طرف جا رہا ہے، اور جس میں زیادہ تر وہ یہی ہے کہ وہ یہ چاہ رہا ہے کہ حماس جو ہے وہ ہر چیز پہ گیو اپ کر دے، تو وہ نہیں ہو سکتا نا۔ جب آپ مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھتے تو کچھ آپ کو بھی پیچھے ہٹنا پڑتا ہے۔ تو جو نیتن یاہو ہیں ان کے اوپر اس وقت ان کی جو دائیں بازو کی پارٹیاں ہیں ان کا بہت زیادہ پریشر ہے، جو چاہتی یہی ہے کہ جی آپ 60 ڈیز کا جو ہے سیز فائر کریں، لیکن پرمننٹ سیز فائر کی طرف مت جائیں۔ دوسری بات یہ کہ جو حماس جو ٹوٹلی جو ڈسمینٹل ہو جائے۔ حماس جو ہے وہ چاہتا یہ ہے کہ ہم ڈس آرم نہیں ہوں گے۔ دوسری بات ہے کہ اگر آپ نے سیز فائر کی طرف جانا ہے تو آپ پرمننٹ سیز فائر کی طرف جائیں۔ دوسرا وہ چاہ رہے ہیں کہ اگر امدادی کاروائیاں وہاں پہ تو UN کے انڈر ہوں، مصر کی سائڈ سے جو ہے وہ ہمارا بارڈر جو ہے اس کو کھول دیا جائے۔ تو اب یہ چیزیں ہیں جو دونوں سائڈ سے ہو رہی ہیں، جو ہے جو اسرائیل ہے وہ چاہ رہا ہے 60 ڈیز کا جو ہے سیز فائر ہو، حماس چاہ رہا ہے کہ پرمننٹ سیز فائر ہو۔ امریکہ کے آنے سے دیکھیں بہت سی چیزیں جو ہیں اس کے اوپر لوگوں کا اعتماد بڑھ جائے گا۔ ایک تو یہ کہ جو اسرائیل ہے اس کے اوپر کافی زیادہ کنٹرول ہے امریکہ کا، اور اسرائیل کو جو زام تھا اپنی طاقت کا، جو خطے میں اپنی چودراہٹ قائم کرنا چاہتا تھا، وہ ایران اور جو اسرائیل کی جنگ ہوئی اس میں اس کا پول کھل گیا ہے کہ وہ اتنا بھی وہ نہیں طاقتور ہے کہ سمجھ لیا جائے کہ وہ ناقابل تسخیر ہے، وہ بالکل ایسا بھی نہیں ہے۔ پھر امریکہ کی مدد کے بغیر وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ جو پریزیڈنٹ ہیں ان کی ہمیشہ سے خواہش تو یہی رہی ہے کہ
दुनिया में अमन ही कायम रहे। देखिए जिस तरह उन्होंने ईरान की और इसराइल की जंग बंदी करवाई, पाकिस्तान की और इंडिया की जंग बंदी करवाई, तो नज़र यही आ रहा है कि वो चाह रहे हैं कि गजा जो है उसके भी मसले का कोई हल निकले। लेकिन देखें देरपा हल तभी निकलेगा जब हम दो रियासती हल की तरफ जाएंगे, जो पाकिस्तान का शुरू दिन से स्टांस भी है कि आप दो रियासती हल की तरफ जाएं, फलस्तीनियों को उनका हक मिलना चाहिए, इसराइल अपना इलाका जो है वो कायम कर ले, और यही इसी से ही खित्ते में जो है मुस्तकिल अमन आ सकता है और खित्ता पुरअमन हो सकता है। इसी वजह से देखिए कतर भी आया, बीच में मिस्र भी आया, और कतर और मिस्र की सालिसी भी बेहतर किरदार अदा कर सकेगी जब तक अमेरिका उसके अंदर है। तो बेहतर यह कि दोनों फ्रीकैन को जो 6 जुलाई को हुए हैं मुज़ाकरात, उसमें इनडायरेक्ट जो थे उससे तो कोई नतीजा नहीं निकला, अब 8 जुलाई को भी हुए हैं, तो बेहतर ये है कि दोनों फ्री कैन जब बैठें कुछ लचक दिखाई जाए और उसके बाद किसी ना किसी मसले की तरफ जाया जाए। लेकिन असल देरपा हल वही है जो दो रियासती हल है, वो होगा तो फिर हमें मशरक़ वस्ता में अमन नज़र आएगा। ठीक है हुमायूं साहब, आप कितने पुरुमीद हैं इन मुज़ाकरात से, और इसराइल आपको ये लग रहा है कि इस वक्त दबाव में है? इस वक्त जो ईरान के साथ मामला रहा, फिर फ़लस्तीन के साथ सारी दुनिया ने देखा कि जिस तरह से वहाँ जंगी जुनून हमें नज़र आया, और जंगी जराइम के जो इल्ज़ामात हैं वो बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर रहे हैं इस वक्त इसराइल के ख़िलाफ़, तो इस प्रेशर में आकर हो सकता है कि कुछ चीज़ें बेहतर हो जाएँ फ़लस्तीन के लिए? जी देखें, शॉर्ट टर्म में तो शायद हमें आइंदा आने वाले चंद दिनों में कुछ जो है वो बेहतरी की अलामात नज़र आना शुरू हो जाएंगी। जिस तरह आज की मुलाकात का रशीद साहब ने जिक्र किया प्रेसिडेंट ट्रंप की और प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की, और उसके बाद जो है दोहा के अंदर जो है गुफ्तगू हुई मुख्तलिफ फेजेस की। फिर आपको ये देखें कि अक्टूबर 2023 से लेके आज तक जो है ये 21 महीने हो चुके हैं जो इज़राइल की जारहियत है फ़लस्तीन के ऊपर और गाज़ा के ऊपर, उसमें तकरीबन 60,000 के करीब वहाँ पे कीमती जानों का नुकसान हो चुका है, कंप्लीट इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है। ये सारी चीज़ें अपनी जगह दुनिया के बहुत सारे ममालिक के ऊपर जो है एक मुसलमा ये चीज़ हो चुकी है कि एक जेनोसाइड जो है वो इज़राइल की तरफ से किया जा रहा है, तो ये एक प्रेशर तो ऑलरेडी है। ठीक है, अब जो अमेरिकन प्रेसिडेंट की तरफ से जो है ये 60 डेज़ का सीज़ फायर जिसका आप जिक्र कर रही हो, जो अल्टीमेटली कंप्लीट जो है वॉर को सीज़ या ख़त्म करने की बात हो रही है, उसमें प्रेशर इज़राइल पे बढ़ चुका है। शनीला ने बड़ा एप्टली कहा कि जो ईरान और इज़राइल का जो तनाज़ा था, ये जो जंग थी, उसमें बहुत सारी चीज़ें खुल के सामने आ चुकी हैं, तो इज़राइल की जो मौजूदा हुकूमत है उसके ऊपर प्रेशर है। लेकिन ये बात उस सूरत में ख़त्म या बड़े जो अगर आप इसको कहेंगे कॉन्क्रीट हल की तरफ जाएगी जब हम प्री 1967 बॉर्डर्स की बात करेंगे, जो यहाँ पे इलीगल सेटलमेंट्स हुई हैं उसको ख़त्म कर दिया जाएगा, जेरूसलम को जो कैपिटल जो है वो तस्लीम किया जाएगा, 2 स्टेट सोल्यूशन, इसके ऊपर चीन भी बात कर चुका है, पाकिस्तान का मौक़िफ़ है, दुनिया की बड़ी जो ताकतें हैं वो ये कह रही हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप का इस वक्त आना और उसका प्रेशर डालना मेरा ख्याल है एक खुशाइन बात है, क्योंकि ये 21 महीने की ये जो जंग है इसने इतनी होलनाकियाँ देखी हैं कि शायद ही हिस्ट्री में इससे पहले हमने देखी हूँ। तो मेरा ख्याल है कि ये खुशाइन बात है। अगर वो जो प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू को कन्विंस करने में कामयाब हो जाते हैं, हमास भी थोड़ी सी लचक दिखाती है और बाकी जो पार्टीज़ हैं वो एक लॉन्ग टर्म सीज़ फायर और कंप्लीट सीज़ फायर की तरफ जाते हैं, तो मेरा ख्याल है खित्ते के लिए एक बड़ी अच्छी और पुरअमन बात होगी। लेकिन इज़राइल की हिस्ट्री यही बताती है और प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की हिस्ट्री बताती है कि वो बात मान लेते हैं लेकिन उसके बाद फिर कुछ ना कुछ या वो जो कुछ शरारत के तौर पे ऐसी चीज़ करते हैं जिससे पुरअमन या जो एक देर पा पुरअमन है अमन है वो कायम नहीं हो सकता। तो मैं पुरुमीद तो हूँ लेकिन फिर भी कॉशियसली ऑप्टिमिस्टिक। ठीक है, और 2 मुज़ाकरात से तो कुछ हासिल हुआ, अब आगे फ्रीकैन जो है वो मुज़ाकरात के हवाले से एक मस्बत सोच लिए हुए हैं कि शायद चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएं। अब हम चाहेंगे कि प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मकबूजा कश्मीर के हवाले से गुफ्तगू करें। और नाज़रीन, आज जब हम मकबूजा कश्मीर की बात करते हैं तो वहाँ पर जो नौजवानों की शमूलियत से तहरीक जिस तरह से एक मरतबा फिर ज़िंदा हो गई और एक नई रूह उसमें फूंक दी गई, तो वो नौजवान जो है वो एक बहुत बड़ा नाम बुरहान वानी शहीद का उसमें हमें नज़र आता है, जो सोशल मीडिया पर नौजवानों की आवाज़ बनकर उभरे थे। उनकी शहादत को आज 9 साल मुकम्मल हो गए हैं और नौजवानों की शमूलियत ने जिस तरह से इस तहरीक को एक नई ज़िंदगी बख्शी, नई रूह उसमें फूंकी, उसके बाद से हमने देखा कि जो बहुत ज़्यादा एक जज्बा हमें पहले ही नज़र आ रहा था नौजवानों में, उसमें बहुत ज़्यादा इजाफा जो है वो हमें नज़र आया। किसी भी तहरीक में अगर नौजवान बहुत सरगर्म हो जाते हैं तो उस तहरीक को कोई भी दबा नहीं सकता है, दुनिया की कोई ताकत उस तहरीक को ख़त्म नहीं कर सकती है, ये हम सब जानते हैं।
इसी तरह से ये तहरीक आगे बढ़ रही है और आज का दिन जो है वो ख़ास तौर पर बुरहान वानी की शहादत के हवाले से जो है बहुत अहम दिन है। बुरहान वानी को मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौज ने 8 जुलाई 2016 शहीद किया था। वो सोशल मीडिया पर कश्मीरियों की आवाज़ बनकर उभरे थे। उनकी शहादत के बाद हमने देखा कि मकबूजा वादी में तवील तरीन कर्फ्यू नज़र आया हमें और वहाँ पर एहतजाज भी होते रहे। इस कर्फ्यू के हवाले से अगर हम बात करें तो 53 दिन का वो कर्फ्यू था और 100 से ज़ायद शहादतें हुई उस वक्त जो एहतजाज किया गया। ये तहरीक इस वक्त कहाँ स्टैंड कर रही है, नौजवानों का इसमें जो किरदार बहुत अहम है वो उसके हवाले से भी गुफ्तगू होगी। साफ़ी साहब मैं आपकी तरफ आऊँगी। बुरहान वानी शहीद अपनी जान देकर जिस तरह से इस तहरीक को एक मरतबा फिर एक नए सिरे से ज़िंदा किया, उसमें नई रूह फूंकी, उसमें तो कोई दो राय नहीं है कि तमाम तर जो नौजवान हैं उनके लिए एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जज्बा हमें नज़र आया। उसके बाद फैज़ ने कहा था जिस दत से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है, ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। और ये शेर जो है मकबूल भट्ट शहीद के बाद बुरहान वानी शहीद पे बिल्कुल पूरा उतरता है। 2016 के बाद नौजवानों में जो हुर्रियत पसंदी का जो एक जज्बा उभरा है मकबूजा कश्मीर में, उसकी नज़ीर दुनिया की हुर्रियत पसंद तहरीकों में बहुत कम मिलती है। भारत की सफाक फ़ौज ये समझ रही थी कि शायद बुरहान वानी जो एक हीरो की सूरत में कश्मीरी नौजवानों के सामने मौजूद था कि उनको शहीद करते हुए शायद बाकी नौजवान जो है उनके जज्बे टंडे हो जाएंगे। लेकिन इस वक्त इंडिया हुकूमत को ही टंडे पसीने आ रहे हैं क्योंकि घर घर से बुरहान वानी निकला है और घर घर से बुरहान वानी की सूरत में भारतीय फ़ौज के सामने नौजवानों की एक ऐसी सीसा फैलाई हुई दीवार खड़ी हुई है जो भारत के जो फेडरेशन है, जो भारत का यूनियन है, उस दीवार के इस पार जांग भी नहीं सकती। और इस दीवार के जो मकबूजा कश्मीर के बाउंड्रीज़ के इस साइड पे है वो बिल्कुल पाकिस्तान का नज़ारा पेश कर रहे हैं। बल्कि कई वाक़यात में तो हमने ये देखा है कि मकबूजा कश्मीर में जब जश्न आज़ादी हो, जब पाकिस्तान मैच जीतता हो, जब पाकिस्तान जंग जीतता हो, तो मकबूजा वादी जम्मू और कश्मीर में ऐसा जश्न का समा होता है जो लाहौर और कराची में भी शायद ऐसा ना हो। तो ये क्या था? ये बुरहान वानी शहीद की शहादत के सदक़े सारी चीज़ें मिली है। बुरहान वानी शहीद आज भी ज़िंदा है, लोगों के दिलों में ज़िंदा है, पाकिस्तानियों के दिलों में ज़िंदा है, कश्मीरियों के दिलों में ज़िंदा है और हमेशा ज़िंदा और पाइंदा रहेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब, आप नौजवानों के किरदार को कैसे देख रहे हैं और ख़ास तौर पर बुरहान वानी शहीद के बाद जो सारे मामलात हैं वो किस हद तक आगे गए? और नौजवान ऑब्वियसली हम जानते हैं वहाँ पर तो बच्चा जो है, हम बड़े जो यंग लोग हैं उनके अलावा अगर बच्चों की भी बात करें वो तो पहला लफ्ज़ ही जो है वो आज़ादी सीखते हैं। तो किस तरह से इस तहरीक को दबाया जा सकता है? नाहीद तहरीक आज़ादी कश्मीर में ये जो दौर है जिसमें बुरहान वानी का किरदार सामने आता है, ये ख़ास गैर मामूली किरदार है जिसे आप 21वीं सदी के जो तकाज़े हैं उनके मुताबिक ये तहरीक आगे बढ़ी। 21वीं सदी के क्या तकाज़े थे? 21वीं सदी के तकाज़े थे राय आमा, आलमी राय आमा को अपने नुक्ता नज़र से आगाह करना। तो ये काम बुरहान वानी ने सोशल मीडिया की ताकत से किया, बिल्कुल ऐसे ही, और इस तरह से किया कि मकबूजा कश्मीर के अंदर भी बेदारी पैदा हुई, मकबूजा कश्मीर से निकल कर इंडिया के अंदर भी ये पैगाम पहुंचा और पूरी दुनिया में ये पैगाम पहुंचा। और ये काम वन मैन आर्मी ने किया, ये बुरहान वानी था। बिल्कुल। अब ये सारी एक्टिविटी क्या थी? इबलागी थी और यूँ समझिए कि जमहूरी जद्दोजहद थी। ये जद्दोजहद भी इंडिया जैसी ताकत बर्दाश्त नहीं कर सकी, जो बज़ाहिर सो कॉल्ड दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत ज़रूर कहलाती है, लेकिन ना उसके अपने जमहूरी रवैये हैं, ना वो जमहूरी जद्दोजहद को बर्दाश्त करती है। लिहाजा बुरहान वानी भी शहीद हुए और उस ज़माने में बहुत सारे लोग शहीद हुए। और ये वही ज़माना है जब पैलेट गन्स का इस्तेमाल हुआ मकबूजा कश्मीर में, और उसमें बेशुमार लोग अपनी बीनाई से महरूम हो गए और बहुत सारे लोग अपने ऑर्गन से महरूम हो गए। तो ये जुल्म का ये ख़ास वो दौर था। बुरहान वानी इसलिए याद रखे जाएंगे
کہ انہوں نے 21ویں صدی کے تقاضوں کے مطابق تحریک کو منظم کر کے دنیا کے سامنے متعارف کرایا، جسے انڈیا نے ناپسند کیا، انڈیا برداشت نہیں کر سکا، اور ایک جمہوری جدوجہد اور ابلاغی سائنس کے ماہر کو بھی انہوں نے ٹھکانے لگا دیا، شہید کر دیا۔ تو یہ برہان وانی کی یہ عظمت ہے، اور یہ ایک کالا چہرہ ہے انڈیا کا جو دنیا کے سامنے برہان وانی نے اپنی جان قربان کر کے پیش کیا۔ ٹھیک ہے، اور 8 جولائی یعنی آج کے دن کو یوم مزاحمت کے طور پر منایا جاتا ہے پاکستان میں بھی اور مقبوضہ کشمیر میں بھی۔ جس طرح سے ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے سوشل میڈیا پر جتنی مضبوط اور توانا آواز بن کر ابھرے برہان وانی شہید، اس آواز کو دبایا نہیں جا سکتا ہے۔ شنیلا، اسی آواز سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نوجوانوں کے اندر قربانی کا جذبہ ایک مرتبہ پھر تازہ ہو گیا، پھر بیدار ہو گیا۔ اگرچہ ڈر اور خوف پہلے بھی نہیں تھا، لیکن وہ جو ہمیں اس میں بہادری نظر آئی، جو جذبہ نظر آیا، شاید وہ اس سے پہلے نہیں تھا۔ نہیں، جس وقت برہان وانی کو شہید کیا گیا تو اس وقت پرائم منسٹر تھے میاں محمد نواز شریف صاحب، تو وہ جنرل اسمبلی سے خطاب کرنے گئے UN کی، تو وہاں پہ جا کے انہوں نے اس کی قربانی کی، ان کی شہادت کا ذکر کیا، اور انڈیا کو اس وقت بھی میں آگ لگ گئی تھی کہ کیسے UN کے اندر ان کی شہادت کا، ان کی قربانی کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ اتنا ڈر اور خوف تھا برہان وانی سے اور اس کی تحریک سے۔ دیکھیں، وہ بچے جو پیدا ہی ہو رہے ہیں، اور UN کا اگر چارٹر دیکھا جائے تو کہا جاتا ہے نا کہ ہر بچہ جو ہے وہ آزاد پیدا ہو رہا ہے، لیکن یہ کیسے آزاد بچے ہیں جو ایک اتنی بڑی جیل میں پیدا ہوتے ہیں، جو وہ پیدا ہوتے ہیں تو ان کو کوئی چوائس ہی نہیں ملتی کہ آپ اپنی مرضی کی حکومت بنا سکو اور آپ اپنی مرضی سے اپنے لیے کوئی قانون سازی کر سکے، کیونکہ ان کے اوپر گنوں کے ساتھ ایک پوری فوج جو ہے مسلط کی گئی ہے۔ تو وہیں سے وہ جو بچے پروان چڑھے برہان وانی جیسے، تو انہوں نے سوشل میڈیا کا استعمال کیا کہ ہم جا کے دنیا کو بتائیں کہ یہاں پہ کیا ظلم ہو رہا ہے۔ دیکھیں، وہ اسی سوشل میڈیا سے ڈرتے ہیں نا، تو وہاں پہ وہ انٹرنیٹ بھی بند کر دیا ہوا ہے اب انہوں نے کشمیر کے اندر، وہاں پہ کسی جرنلسٹ کو جانے نہیں دیتے، وہاں پہ جو الیکشن ہوتے ہیں اتنے کنٹرول انوائرمنٹ میں ہوتے ہیں کہ کوئی نیوٹرل بندہ وہاں پہ جا کے اس کو کور ہی نہیں کر سکتا کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ وہ ڈر گئے۔ برہان وانی کی تحریک کے بعد ہی وہ ان ساری چیزوں سے ڈرے، لیکن وہ وہاں پہ جذبے کو تو قابو نہیں کر سکے۔ وہاں کے جو لوگ ہیں ان کے اندر جو جذبہ آزادی کا ہے اس کو تو ختم نہیں کر سکے۔ وہ ہماری بہنوں میں بھی ہیں، ہماری ماؤں میں بھی ہیں، وہ جو بچے پیدا ہو رہے ہیں ان کے اندر بھی ہیں، وہ جو جتنا بھی ظلم کرتے ہیں اس سے زیادہ ان کے اندر وہ جذبہ پیدا ہوتا جاتا ہے، کیونکہ وہ ان کا حق ہے، ان کا یہ حق UN نے مانا ہوا ہے کہ ان کو یہ حق دیا جائے کہ وہ اپنی مرضی سے ریفرینڈم کے ذریعے چوز کریں کہ انہوں نے آزاد رہنا ہے، کسی اور ملک کے ساتھ رہنا ہے۔ یہ حق اس کو انڈیا دینا نہیں چاہ رہا، وہ گنوں کے ساتھ ان کے اوپر مسلط ہوئے ہوئے۔ تو یہ جو آزادی کی تحریک چل رہی ہے 77 سال سے، برہان وانی نے اس تحریک کو جو آگے جلا بخشی ہے، یہ چلتی رہے گی، اور انڈیا کا جو یہ سیاہ چہرہ ہے جو بڑی جمہوریت اپنے آپ کو کہتا ہے، لیکن کیا بھیانک اس کا کردار ہے، وہ دنیا کے سامنے آشکار ہوتا رہے گا، اور آہستہ آہستہ، اور اب دنیا ریلائز بھی کر رہی ہے، اور اب دنیا کو پتہ بھی چل رہا ہے کہ کشمیر کے اندر کیا ظلم ہو رہا ہے، دنیا کو پتہ بھی چل رہا ہے کہ انڈیا کا کیا کردار ہے، وہ دنیا کے اندر کیسے دہشت گردی جب ایکسپورٹ کر رہا ہے تو اپنے ملک کے اندر کیسے دہشت گردی وہ کر رہا ہوگا جہاں پہ اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا ہمایوں صاحب، جس طرح سے نوجوان اس میں شامل ہو گئے، برہان وانی شہید آج بھی آزادی کی علامت ہیں وہاں پر، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اوبویسلی ایک نئے سرے سے ہمیں بہت تیزی اس میں نظر آئی اس تحریک میں، پھر دنیا کے سامنے یہ چیز بھی ثابت ہوئی کہ یہ ایک انڈیجنس موومنٹ ہے جس کو ہمیشہ بھارت جو ہے یہ دنیا کے سامنے باور کراتا رہا۔ شاید پاکستان وہاں فنڈنگ کر رہا ہے، پاکستان کے اپنے انٹرسٹ ہیں، لیکن جس طرح سے نوجوان اس میں شامل ہو گئے، یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ یہ ان کی اپنی آزادی کی تحریک ہے۔ جی بالکل ناہید، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ ایک انڈیجنس موومنٹ ہے، اور پھر اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، اور یہ یونائٹڈ نیشن کا ایکسیپٹڈ ڈسپیوٹڈ جو ہے وہ ایک ایسا ایشو ہے جو پچھلے 1948 سے، اور یہ بھی کوئی اس میں دو رائے نہیں کہ انڈیا وہ ملک تھا جو UN میں گیا تھا اس معاملے کو لے کر، تو اس وقت سے لے کے UN کی بے تحاشا ریزولوشن جو 7, 8، اس کے بعد سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشن اور بہت ساری ہیں۔ آج کا دن سگنیفیکنٹ اس لیے ہے، جس میں ابھی شنیلا نے بھی ذکر کیا اور ڈاکٹر صاحب نے بھی، رشید صاحب نے بھی، یہ پھر ایک سمبولک جو ہے وہ ایک موومنٹ ہے، 9 سال ہونے کو آئے ہیں ان کی شہادت کو، برہان الدین وانی کی شہادت کو،
اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ انڈیا نے جو اس کے اوپر کریک ڈاؤن کیا، 2019 کا واقعہ ساری دنیا کے سامنے یونیلیٹرلی جو ہے 370 اور 335A کو جو ہے ایبروگیٹ کیا انہوں نے. اس کے علاوہ دنیا کی سب سے بڑی یہ اوپن جیل بنا ہوا ہے. اس کے علاوہ جو بیسک فنڈامنٹل رائٹس ہیں جس میں فریڈم آف ایکسپریشن ہے، جس میں فریڈم آف ایسوسیشن ہے، جس میں تمام، اور کہا یہ جاتا ہے کہ کوئی ہزاروں کی تعداد میں نوجوان جو کہ اگر ملٹری ایج ان کے مطابق، یہ پرانی ٹرمینالوجی ہے، ان کو اٹھا کے اسکولوں میں جو پڑھنے والے تھے ان کو جیلوں میں ڈال دیا گیا. کوئی ان کی بات نہیں سننے دی جا رہی. انٹرنیٹ تقریباً کیا کمپلیٹلی بین تھا، 500 دن تو بالکل بین تھا. اس کے بعد پہلے 2G سروس بحال ہوئی، پھر جو ہے وہ SMS بحال ہوئی، پھر اس کے اوپر قدغنیں لگنا شروع ہو جاتی ہیں. پھر جو ڈاک یا وہ اللیگل جو ان کے قانون ہیں، ٹاڈا، پوٹا اور بہت سارے ایسے ہیں، وہاں پہ ان کا اطلاق ہوتا ہے. ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہوتی ہے. آبادی کا تناسب بگاڑ رہے ہیں یو این کے ریپورٹر نے ایگزیکٹلی، اور اس کے بعد جو ہے نا باہر سے لوگوں کو وہاں پہ جا کے پراپرٹی خریدنے کی اجازت دی جا رہی ہے، ڈومیسائل ان کے بنائے جا رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے یہ ساری چیزیں پھر اس انڈیجنس موومنٹ کی طرف جو ہے نا اس کو ابھارتی ہیں، جو کہ 1948 میں سٹارٹ ہوئی تھی، اور کشمیری اپنا حق خود ارادیت استعمال کرنا چاہتے ہیں. آج بھی آل پارٹی حریت کانفرنس نے اس کی دوبارہ کال دی، اور برہان وانی کی شہادت کو کمیموریٹ کرتے ہوئے، تو میرا خیال ہے یہ اس شہادت نے جو ہے نا وہ چیز جو کافی عرصہ یا کچھ عرصہ پہلے جو بیک برنر پہ چلی گئی تھی شاید، وہ اس طرح سے ریوائیو ہوئی ہے کہ اب کشمیر کا ہر بچہ جو ہے وہ اپنی آزادی کے لیے کھڑا ہے اور وہ اپنے حق کے لیے بول رہا ہے. اور میرا نہیں خیال کہ اس کا بہت زیادہ ایکنالجمنٹ بہت زیادہ ہے، اس چیز کو انڈرسٹینڈ کیا جا رہا ہے. بہت شکریہ میرے ساتھ جو میرے پینلسٹ موجود رہے پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. اور ناظرین، آبویسلی کشمیر کی جو تحریک ہے اس کو دبایا نہیں جا سکتا، اور اس قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کر کے تو بالکل آزادی کی کوئی تحریک نہیں دبائی جا سکتی. اور خاص طور پر جب اس میں نوجوان شامل ہو جائیں تو پھر تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کسی ایسی تحریک کو ختم کر دیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت بھی ختم ہو گیا. کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.